أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سبيا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. محترم دوستان بزرگوں, گزشتہ رکوع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ ابن مریم رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر فرمایا تھا. اس رکوع میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے. فوائد عثمانی میں اللہ شکر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرماتے ہیں کہ گزشتہ رکوع میں نصارہ کا لفظ تھا, نصارہ کا عقیدہ تھا کہ حضرت عیسیٰ کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے ماہی گوج میں انی عبداللہ یعنی میں تو اللہ کا بندہ ہوں کہہ کر نصارہ کا رد فرمایا کہ وہ تو اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے بیٹے نہیں ہیں. اور اس رکوع میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر فرما رہے ہیں. اور آج بات یہ یاد رکھنی چاہیے کہ قرآن کریم یہ قصص کہانی اور قصص کہانی کی کتاب نہیں ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف جگہوں پر مختلف وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے قصے بیان فرمائے. اس کی کئی وجہ ہے کہ بعض دفعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی حکم نازل فرمایا کہ کوئی اس میں حکمت کی, اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے انبیاء علیہ السلام کے قصے نازل فرمائے کہ اس سے ان احکام صادر ہوتے ہیں. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے قرآن میں بہت سی جگہ 23 یا 25 مرتبہ غالباً حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ الگ الگ جگہوں پر بیان فرمایا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک حضرت سارہ علیہ السلام سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے اور حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے. حضرت اسحاق علیہ السلام سے حضرت یعقوب علیہ السلام, اسی طرح حضرت یعقوب علیہ السلام سے حضرت یوسف علیہ السلام پیدا ہوئے. تو ان کے سلسلے میں انبیاء علیہ السلام کی کثرت تھی اور انبیاء علیہ السلام پیدا ہوئے. اور دوسری جانب حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ بچپن ہی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنے سلیم عطا فرمائی تھی. بچپن ہی سے وہ ملک پرست کے مخالف تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جس گھرانے میں جس خاندان میں آتے ہوئی وہ گھرانہ ملک پرستی کا تھا, یعنی ان کے ابا آزر وہ ملک پرست تھے, وہ ملک بنا دیتے اور لوگوں کو ملک بیچتے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک مرتبہ سو گئے تو انہوں نے چاند کو دیکھا, تو چاند کو دیکھا تو وہاں بول ہاتھ ابھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا یہ میرا رب ہے. پھر جب چاند چھپ گیا چلا گیا تو کہا کہ یہ چاند میرا رب نہیں ہے. پھر جب ستاروں کو دیکھا پھر کہا ہاتھ ابھی یہ میرا رب ہے. جب ستارے بھی چھپ گئے تو انہوں نے کہا یہ میرا رب نہیں ہو سکتا, میرا رب چھپ نہیں سکتا. اس کے بعد جب فلم میں ابھی بھی آئندہ بیمار ہونے والا ہوں, یعنی کہ ظاہر بات ہو سکتے بیمار ہو گئے.
तो जब सारी कौम एक भी शख्स वहां पर आ गया और तमाम के तमाम लोग वो मैदान में चले गए, तो हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम यहां पर बुत रखे हुए थे तो वो बुत परस्ती कर रहे थे, वहां पर गए और तमाम के तमाम बुत को तोड़ डाला। अब आपके तमाम बुत को तोड़ डाला तो एक बड़ा बूटा होगा, इनको बड़ा मानते थे और इतने में भी बड़ा था, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम को बुत को छोड़ दिया और उसके ऊपर एक रिवायत माना है कि जिस गुलारी से तमाम बुतों को तोड़ा था उस गुलारी को उसमें लटका दिया। फिर जब कौम वहां से मेरे से और जश्न के दिन से वहां से मेरा से वापस आए तो लोगों ने कहा कि ये किसने किया, लोग अचंभे में पड़ गए कि ये किसने किया हमारे महबूबों के साथ। तो बाद लोगों ने कहा कि ये इब्राहिम अलैहि सलाम होंगे क्योंकि वही खुद परस्ती की और भूतों की मुखालफत करते हैं। उस वक्त इब्राहिम अलैहि सलाम को बुलाया गया और इब्राहिम अलैहि सलाम को कहा कि आपने किया है। इब्राहिम अलैहि सलाम ने कहा मैंने नहीं किया, कुछ लोग अपने बड़ा मामूल है जो यहाँ पर है वो लगता है मुझे किसी ने तोड़ा होगा, यानी उसके गले में गुलाबी लटका नहीं तो गाली में किसी ने तोड़ा होगा। और तुम ऐसे बुत को बुनते हो कि जो न सुन सकता है न देख सकता है। तो इब्राहिम अलैहि सलाम ने उस वक्त ऐसा जवाब दिया। फिर जब बादशाह वक्त नमरूद के बाद ये बात पहुंची तो नमरूद ने उनको बुलाया और उनको सजा दी। एक बड़ी आग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए तैयार की गई और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक गोमन के जरिए उनमें डाल दिया गया। अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपके लिए आपको ठंडी और सलामती वाली कर दी है। कुरान करीम में फरमाया मेरी पैरवी कीजिए, मैं आपको सीधा रास्ता दिखलाऊंगा। यानी हजरत इब्राहिम अलैहि
نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کے اللہ کو سمجھایا کہ سچن پاٹ نہیں ہے, آپ اس کی پوجا کرتے ہو, وہ عبادت کے لائق نہیں ہے. اس حضرت مفتی محمود صاحب پاٹلی رحمت اللہ تو فرماتے ہیں کہ اس سے معلوم ہوا کہ جب چھوٹے حق پر ہو تو بڑوں کو ہاتھ ہاتھ مار لینی چاہیے, اس پر ہاتھ نہیں لینا چاہیے کہ مجھ سے چھوٹا ہے اور یہ مجھ پر کیوں لڑتا ہے. جب چھوٹے حق پر اس کو بڑوں کے اس کی بات مار لینی چاہیے. يا ابت لا تعبد الشيطان ان الشيطان كان للرحمن يسيا. اے میرے ابا کیوں تم شیطان کی عبادت کرتے ہو, یقینا شیطان یہ رحمان کا نافرمان تھا. یعنی یہ جو بھوت ہے وہ بھی شیطان کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ کو تھا, جو بھوت ہے یہ شیطان کی وجہ سے ہی آدمی, جب شیطان آدمی کو غلط کراتا ہے تو اس کی وجہ سے ہی آدمی خود کی پوجا کرتے ہیں, پوجا پاٹ کرتے ہیں. لیکن شیطان رحمان کا نافرمان تھا. اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو پوری کائنات میں جتنے بھی لوگ تھے تمام کے تمام لوگوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا. لیکن شیطان ایک ایسا شیطان تھا کہ اس نے سجدہ نہیں کیا, اس نے یہاں پر بھی اپنی دلیل کہی کہ مجھے تو آگ سے پیدا کیا ہے اور حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا, اور آگ کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ اوپر جاتی ہے اور مٹی کی خصوصیت یعنی نیچے رہتی ہے, تو میں بڑا ہوا میں کیوں حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کروں. تو شیطان کی نافرمانی تھی, تو یہاں پر اسی کو کہا کہ ان الشیطان کان للرحمن یسیا. لیکن شیطان کے اندر رحمان کا نافرمان تھا. یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. اے میرے ابا بلا شبہ مجھے خوف ہے کہ آپ کو رحمان کا کوئی عذاب پکڑ لے گا, پھر آپ شیطان کے ساتھی ہو گئے. یعنی جب آپ خود پرستی میں شیطان کیا ساتھ ہو گئے تو جب شیطان کے اوپر پکڑ آئے گی, شیطان کے اوپر عذاب آئے گا تو آپ بھی اس عذاب کی لپیٹ میں آ جائے گی. قال غاضب عن آلهتي يا ابراهيم لئن لم تنته لارجمنك واهجرني مليا. تو آزر نے کہا کہ ابراہیم کیا تو ہمارے معبود میرے معبود سے, ابراہیم حیرت کرتا ہے, اگر تجھ سے باز نہیں آیا تو میں تجھ سے سنسار کروں گا اور تجھ سے تو ایک مدت تک علیحدہ ہو جا. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے والد کو اپنا قبلی دلائل سے سمجھایا کہ ایسی چیزوں کو پوجا نہیں کر سکتے تو حضرت تو ان کے والد صاحب نے کہا ابراہیم یعنی تو جب میں جو اس کو پوجتا ہوں اس کو میں عبادت کرتا ہوں تجھ سے حیرت کرتا ہے, تو جب تو ایسے احراز کرتا ہے تو میں تجھے سرسار کر دوں یعنی پتھر سے مانوں گا. تو یہاں پر بہت سے مفسرین نے نقطہ نکالا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے اخلاق کو اخلاق کی داد دینی چاہیے, انبیاء علیہ السلام کی تربیت کی داد دینی چاہیے. انبیاء علیہ السلام یہاں پر بارہا ان کے والد صاحب نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو الگ الگ طریقوں سے ان کو ڈانٹا, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہر مرتبہ یا ابدی یا ابدی یا ابدی کہا, اے میرے ابا اے میرے ابا اے میرے ابا, یعنی ان کو دوسرے کوئی نام سے نہیں پکارا. لیکن جب ان کے والد کا ذکر حضرت نے جب ان کو پکارا تو انہوں نے بیٹا نہیں کہا یا ابدی نہیں کہا بلکہ نے کہا یا ابراہیم اے ابراہیم. یا حالانکہ کہنا کیا کہیے یا ابدی یعنی میرے بیٹے, حضرت آدم حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا کہہ رہے یا ابدی اے میرے ابا اے میرے ابا, لیکن حضرت جو حضرت ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں یا ابراہیم. تو اس سے معلوم ہوا کہ جب کوئی کسی کے ابا چاہے بیٹے نہ ہو چاہے کیسے بھی ہو چاہے لو ان پڑھ ہو چاہے کس طرح ان کو نہ رکھتے ہو اچھا نہ رکھتے ہو تو ان کو چاہیے کہ اپنے والد کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں, ان کے ساتھ نافرمانی اور ان کے ساتھ گفتگو ایسی نہ ہوتا بھی بات نہ کرے. قال سلام عليك استغفر ربي انه كان بي حفيا. فضل ابراهيم علیہ السلام نے فرمایا تم پر سلامتی ہو, ان قریب میں تم سے میرے طرف سے استغفار طلب کروں گا, یقینا وہ ان کو مجھ پر بہت مہربان ہے. یعنی اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کے والد نے ایسا کہا کہ میں تم سے سنسار کر دوں گا تو وہاں پر کوئی بحث و بحث نہیں تھی بلکہ ایسا کہا کہ تم پر سلامتی ہو. قرآن کریم میں دوسری جگہ بھی ہے کہ جب تم پر کوئی جاہل بحث کرنے کے لیے اتر پڑے تو اس وقت کہہ دو کہ تم پر سلامتی ہو. تو اسی کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم پر سلامتی ہو, یعنی کہ وہاں سے دوسری روایت یہ بھی بیان کی ہے کہ وہاں سے سلام کے کے وہاں سے نکل رہے ساس رکھیل اللہ کا ربی. اب یہاں پر یہ بات ہے کہ کافر ابا کے استغفار کر سکتے یا نہیں, تو یہ مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو معلوم نہیں تھا اس سے پہلے استغفار تھا, جب بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے لیے استغفار نہیں کیا. اور کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے وعدہ بھی کر دیا تھا ساس رکھیل اللہ کا ربی کے تجھ سے
इस्तेमाल करूंगा। तो सुहादे को पूरा करने के लिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसे उनके लिए इस्तेमाल किया था। इंशाल्लाह आइंदा कल हजरत मूसा